أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. محترم ناظرین سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ. پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. معزز ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید پڑھنے والے، پڑھانے والے، سمجھنے والے، سمجھانے والے، کسی بھی لحاظ سے قرآن مجید فرقان حمید کے ساتھ تعلق جوڑنے والے بڑے ہی سعادت مند اور بڑے ہی خوش نصیب ہوا کرتے ہیں. اور جو شخص خصوصاً نوجوانی کی عمر میں یا عمر کے آخری حصے میں قرآن کریم پڑھتے ہیں اور سیکھتے ہیں، اللہ رب العالمین کی جانب سے ان کو کیا اعزاز نصیب کیا جاتا ہے، آئیے حدیث مبارکہ سماعت کرتے ہیں. قال رسول الله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تعلم القرآن وهو فتي السن خلقه الله بلحمه ودمه. حضور اکرم صلى الله عليه وآله وسلم کی اس پیاری حدیث مبارکہ کے راوی سیدنا ابو هريرة رضي الله تعالى عنه ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلى الله عليه وآله وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی پختہ عمر اور نوجوانی کے زمانے میں قرآن کی تعلیم حاصل کرے، اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم کو اس کے گوشت پوست اور روئی روئی میں رچا بسا دیتے ہیں. یعنی کہ اللہ رب العالمین کو یہ اتنا پسند ہے کہ ایک شخص بڑھاپے کی عمر کے آخری حصے میں ہے، پختہ عمر میں ہے، نوجوانی کی عمر میں ہے، اور اس کے باوجود بھی وہ اللہ کے کلام قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھتا ہے اور سیکھتا ہے. پڑھنا نہیں آتا، اس کو پڑھنا سیکھتا ہے، اور قرآن کریم کا سب سے پہلا حق اس کی تلاوت کی ادائیگی کے اندر کوشش کرتا ہے، اپنے تلفظ کو درست کرتا ہے، اپنی ادائیگی کو درست کرتا ہے، اپنے احکام اور قواعد کے تجوید کے مطابق پڑھنے کی کوشش کرتا ہے. ناظرین کرام، اللہ رب العالمین اس کے گوشت اور پوست اور خون کے اندر قرآن کریم کو مس کر دیتے ہیں، یعنی اس کے اللہ رب العالمین رچا بسا دیتے ہیں اس کے اندر، اور پھر سبحان اللہ، اللہ رب العالمین پھر اس کو بھٹکنے نہیں دیتے، پھر اس کو پریشان ہونے نہیں دیتے جو اس کے کلام کو پڑھا کرتا ہے. ادنی کرام، بڑی خوش نصیب ہیں وہ لوگ. یہ الحمدللہ آج کا دن اور ہفتہ اور اتوار، یہ دو دن آپ کے ہوا کرتے ہیں. پروگرام کے سٹارٹ سے ہی ہم کالز کی جانب بڑھا کرتے ہیں اور کالز آپ سے لیا کرتے ہیں اور آپ سے آپ کا سبق بھی سنا کرتے ہیں، اور باقاعدہ الحمدللہ آپ کی کریکشن بھی کرتے ہیں، غلطیوں کو بھی درست کرتے ہیں، نماز کا سبق بھی سنتے ہیں، اور آپ سے درود شریف وغیرہ وہ بھی جمع کرتے ہیں. انشاءاللہ پچھلے جمعرات کو ہم دعا نہیں کر سکے تھے، انشاءاللہ آج کے پروگرام کے آخر میں انشاءاللہ ہم اختتامی دعا بھی کریں گے. ناظرین کرام، چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب، دیکھتے ہیں فرسٹ کالر کون اور کہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی، ہماری پیاری شہزادی خیر النساء ہیں. جی ماشاء اللہ، خیر النساء آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. خیر النساء، آج کیا سنائیں گی ہمیں آج کے پروگرام میں آپ؟ آج میں پڑھوں گی دعائے مشورہ. دعائے مشورہ، ماشاء اللہ، بہت ہی آپ نے محنت بھی کی تھی. جی آپ نے یہ دعائیں یاد کی ہیں؟ جی. چلیں پھر دعائیں مثورہ پڑھیے، سٹارٹ لیجیے. ربنا وغفر لي
ماشاءاللہ ماشاءاللہ خیر النسان، میرے ساتھ مل کر دوبارہ یہ دعا پڑھیے اور کوشش کریں انشاءاللہ آسان ہوگی، دوبارہ پڑھیے میرے ساتھ مل کر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اجعلنی مقيم الصلاة مقيم الصلاة ومن ذريتي ومن ذريتي. ہاں را کو جب یا سے جوائن کریں گے یا حرف مشدد ہے تو اسے سختی سے ادا کریں گے. ذريتي ذريتي. ربنا وتقبل دعاء ربنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي. پھر یہاں پر را پر قلقلہ نہیں کریں گے، پھر لی نہیں کریں گے، اس کو کنٹرول کر کے پڑھیں گے. فا کو جب را سے جوائنٹ کریں گے. ربنا اغفر لی ربنا اغفر لی. ماشاءاللہ. ولی والدی ولی والدی ولی المؤمنین ولی المؤمنین يوم يقوم الحساب يوم يقوم الحساب. ما شاء الله ما شاء الله. یہ اردو میں اس کا کیا مفہوم لکھا ہوا پڑھ کے سنائیے ذرا. دیکھیں ٹی وی سکرین پر مفہوم لکھا ہوا ہے نا اس کا. میں اردو نہیں پڑھ سکتی. اچھا آپ اردو ہی پڑھ سکتے ہیں، چلیں پھر انگلش میں آپ یاد کر کے سنائیے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ماشاء اللہ فیضان بھی پڑھے گا. اچھا فیضان بھی پڑھیں گے، لگتا ہے آج آپ کا گلا بھی خراب ہے. خیر النساء جی. ہاں کچھ آپ نے ٹھنڈا پانی پیا ہوگا، کوشش کریں اپنا صحت کا خیال کریں. جی فیضان الحسن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فیضان الحسن. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فیضان الحسن کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ الحمدللہ. تو آپ کیا سنائیں گے؟ درود ابراہیمی. درود ابراہیمی ماشاءاللہ. آپ نے یاد کیا ہے؟ جی. چلیں سٹارٹ لیجئے پھر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ماشاءاللہ. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ما شاء الله الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. بہت پیارا پڑھا فیضان الحسن آپ نے درود ابراہیمی. ما شاء الله آپ نے لگتا ہے کافی پریکٹس کی ہے جس کی وجہ سے الحمدللہ
آج کوئی بھی غلطی نہیں ہے آپ کی ماشاءاللہ. اسی طریقے سے اپنا بقیہ نماز کے سبق کو درست کریں. بہت شکریہ کال کرنے کا. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری کون بہن؟ I am from London, the R Begum. MashaAllah, sister R Begum, how are you? Fine, how are you? Alhamdulillah, sister. Alhamdulillah, sister. Please, you can, what are you reading today? Suratul Nas. Suratul Nas, okay, please, you can start Suratul Nas. Okay. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ما شاء الله مالك الناس مالك الناس مالك الناس ما شاء الله إله الناس ما شاء الله من شر الوسواس الخناس ما شاء الله الذي يوسوس في صدور الناس. Yes, ayah number 5, read with me. الذي يوسوس الذي يوسوس في صدور الناس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس ما شاء الله صدق الله العظيم. Sister R Begum, please you can. Inshallah, inshallah. Sister R Begum, you can more practice Suratul Nas, okay? Jazakum Allah. Next caller ko shamil karte hain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sister Salima, ma'am, from Oldham. Hello. Yes, sister, from Oldham. Alhamdulillah. Sisters, Salima, ma'am, please, you can read. Which surah would you like to read? Ji, Ustad, Suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Okay, please, you can start. Ji. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين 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 ما شاء الله اهدنا الصراط المستقيم مستقيم مستقيم This is not طا This is ta is light مستقيم مستقيم ما شاء الله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله sister Salima ma'am alhamdulillah now your pronunciation is better alhamdulillah دعا قربا استاد ان شاء الله ان شاء الله السلام عليكم ورحمه وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته next caller ko shamil karte hain assalamu alaikum وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ماشاءاللہ میری اماں جی کیا حال ہیں خیریت سے ہیں ٹھیک ہیں الحمدللہ آپ سناؤ آپ کا کیا حال ہے اللہ کا بڑا شکر الحمدللہ الحمدللہ آپ کے گھر میں سب خیریت ہیں اللہ کا بڑا شکر الحمدللہ آپ کی دعائیں ہیں اماں جی کیا سنائیں گی آج ہمیں
سورت البینہ سناؤں گی پچھلے ہفتے جی ٹھیک ہے سورت البینہ کی آیت نمبر 3 تک سنائیے جی سورت البینہ کی آیت نمبر 1, 2, اور 3 اچھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفقین حتی تأتیہم البینہ رسول من اللہ یتلو صحف مطہرہ فیہا کتب قیمہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ مجھے آج آپ کی پرناؤنسیشن الحمدللہ کافی بہتر رہی الحمدللہ اسی طریقے سے مزید محنت کریں گے تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی بہت شکریہ انشاءاللہ انشاءاللہ نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم ہیلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام جی بامرومیہ بھائی جی بامرومیہ بھائی جی بامرومیہ بھائی بات کر رہے ہیں نہیں میرا نام اسلام ہے بھائی جان اسلام بھائی ماشاء اللہ لنڈن سے کال کر رہے ہیں اسلام بھائی کیا حال ہیں خیریت سے ٹھیک ہیں خیریت ہے اللہ کا بڑا شکر اسلام بھائی کافی چھٹیاں کرتے ہیں آپ جی آپ کافی چھٹیاں کرتے ہیں اب پتہ نہیں آپ کا آواز پورا کلیئر نہیں آ رہا ہے میں نے کہا آپ نے کافی دنوں کے بعد جوائن کیا کافی چھٹیاں کی آپ نے لائن نہیں ملتا ہے نا اچھا اچھا کوشش کیا کریں سبق ضرور یاد کیا کریں تو آج کا کیا سبق سنائیں گے ہمیں میں یاسین سنا دوں نہیں نہیں یاسین نہیں جو ہم نے سبق پڑھے اسی میں سے سنا ہے کون سا سورۃ البینہ سے لے کر سورہ ناس تک جو درمیان میں یہ 16 سورت ہم نے الحمدللہ پڑھ چکے ہیں سورۃ البینہ دے دینا آپ جی سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1, 2, اور 3 پڑھیے اچھا ساؤنڈ نہیں آ رہا ہے کیا بات جی جی ابھی آ جاتی ہے آپ کوشش کیا کریں اپنے پاس قرآن کریم کھول لیا کریں جی اسٹارٹ لیجیے کون سا وہ ابھی وہ اسکرین پہ نہیں آیا نا ابھی آ جاتی ہے آپ کوشش کریں تو کون سا لائن سے جی جی ابھی آ گئی آپ دیکھیں پڑھیے اسٹارٹ لیجیے کون سا شروع سے لامیا کلی لجی سے شروع کروں جی جی اوکے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتي البينة هم البينة من الله يطلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما أطهم البينة صدق الله العظيم صدق الله العظيم my missus would like to recite brother الحمدللہ انشاءاللہ ماشاءاللہ آپ نے اسلام بھائی کچھ غلطیاں کی تو ان پر ذرا محنت کرنے کی ضرورت ہے لم یکون الذین کفروا من اہل الکتاب میں من پہ آپ نے غنہ کیا کوشش کریں یہاں پر اظہار کریں گے اور اسی طرح ہم البینہ میں کیا ہے کہ تھوڑا سا وہ نرواسی آ گیا نا اچھا اچھا چلو انشاءاللہ بہتری آئے گی بہت شکریہ میرا مسز ابھی ریٹ کریں گے سیم ون السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
Yes, sister. Which surah would you like to read? Yes, same. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفقين حتى تأتيهم البينة. Yes, sister, please, you can read with me, and this is better for you. Okay? بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب من أهل الكتاب من أهل الكتاب والمشركين منفكين من أهل الكتاب والمشركين منفقين منفكين حتى تأتيهم البينة منفقين حتى تأتيهم البينة Yes, منفقين here is calf, light one, no calf. Read light. منفكين مبينة منفكين حتى مبينة حتى میرے خیال سے سننے میں سمجھنے میں پرابلم ہو رہی ہے کوشش کریں کہ یہ اسی ایک آیت کو اس کو ریپیٹ کریں اور بار بار اس کی پریکٹس کریں انشاءاللہ العزیز مزید بہتری آئے گی بہت شکریہ کال کرنے کا نیکسٹ کال کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی کون ہے محمد فیضان اشرفی محمد فیضان اشرفی ماشاءاللہ محمد فیضان اشرفی آپ کہاں سے کال کر رہے ہیں پریسٹن پریسٹن سے آپ نے فرسٹ ٹائم کال کی جی ماشاءاللہ تو اس سے پہلے بھی آپ پروگرام دیکھتے رہے جی تو ویکینڈ پہ آپ کی چھٹی ہوتی ہے جی تو آپ کیا سنائیں گے ہمیں سورۃ الضحیٰ اچھا ابھی تک ہم نے سورۃ الضحیٰ پڑھی نہیں اس سے پہلے جو سورہ زلزال سورہ عادیات یہاں سے لے کر سورہ ناس تک درمیان میں کوئی سی سورت بھی آپ سنا سکتے ہیں درمیان میں سے کون سی سورت سنانا پسند کریں گے چلیں سورۃ الفیل سنائیے سورة الفيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ما شاء الله ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ما شاء الله ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كسف مأوي صدق الله العظيم ما شاء الله فیضان آپ کی کیا عمر ہے؟ 12 سال کے ہیں ماشاءاللہ آپ کی آواز بہت پیاری ہے اگر آپ تھوڑی سی توجہ دیں اپنی پرناؤنسیشن پر مخارج پر اور ادائیگی پر تو انشاءاللہ العزیز
آپ بہترین قاری بن سکتے ہیں، لیکن میرا ایک مشورہ ہے، ابھی آپ کوشش یہ کریں اپنے ٹون پر توجہ دینے کے بجائے اپنی ادائیگی پر غور دیں اور آرام آرام سے پڑھنے کی کوشش کریں بغیر ٹون کے، تو انشاءاللہ العزیز آپ کی پرناؤنسیشن میں جب بہتری آ جائے تو پھر آپ کوئی بھی ٹون کوئی بھی لہجہ اختیار کریں گے تو انشاءاللہ جلدی آپ پک کریں گے، بہترین قاری بن سکتے ہیں آپ. بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا، جزاکم اللہ خیرا. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام سسٹر مسز بیگم. جی ہارٹ فور شائر. ماشاء اللہ مسز بیگم فرام ہارٹ فور شائر. مسز بیگم وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ؟ کین آئی ریڈ سورۃ العصر؟ سورۃ العصر. اوکے یو کین سٹارٹ پلیز. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ما شاء الله ما شاء الله صدق اللہ العظیم صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ مسز بیگم ٹوڈے یو ریسائٹ ویری گڈ بٹ یو ریڈ ریسائٹ ٹوڈے ویری فاسٹ. پلیز یو کین ریڈ مور سلو. اوکے جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کال کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اخلاص سے ہیں ہمارے ساتھ. جی اخلاص کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں الحمدللہ. تو کون سی سورہ سنائیں گے آپ؟ درود ابراہیم. اچھا درود ابراہیمی سنائیں گے. آپ نے درود ابراہیمی نماز والے درود شریف کی پریکٹس کی تھی آپ نے؟ جی. کتنی دفعہ پریکٹس کی تھی آپ نے اخلاص؟ lots of time. پلیز یو کین اسٹارٹ درود ابراہیمی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ما شاء الله. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. اخلاص آپ نے بہت پیارا پڑھا ماشاء اللہ درود ابراہیمی. مجھے بڑی خوشی ہوئی الحمدللہ. اللہ تبارک و تعالی مزید آپ کی زبان پر قرآن کو جاری فرمائے. بہت شکریہ کال کرنے کا. ماشاء اللہ ناظرین کرام دیکھتے ہیں پیارے پیارے بچے چھوٹے چھوٹے بچے کس انداز سے الحمدللہ ایک کوشش تھی کہ تجوید پر محنت کی جائے اور آج بچے ان کی ادائیگی کتنی بہتر ہوگی الحمدللہ. نیکسٹ کال کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ ہماری بہن سعیدہ ہیں چشم سے. جی الحمدللہ بہن سعیدہ خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. دو بجے سے ٹرائی کر رہی ہوں. اچھا بڑی مشکل سے آج کال ملی ہے. جی ویکینڈ تو تقریباً کافی بزی رہتا ہے. تو کون سی سورہ سنائیں گی بہن سعیدہ؟ دعائے قنوت. دعائے قنوت سنائیں گے. جی جی اور ثنا سبحانک اللہم. تھوڑی غلطی تھی نا. جی تو میرے خیال سے پہلے دعائے قنوت سنا لیجیے. چلو ٹھیک ہے. جی انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير. کوشش کریں کہ جب آپ وقف کرتی ہیں اسٹاپ کرتی ہیں تو آخری حرف کو ساکن کر دیں. مثال کے طور پر ونؤمن بك ونتوكل عليك. اب یہاں پڑھا, اب اس کو دوبارہ پھر پیچھے جائیں. ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر, اس طریقے سے. ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر. ماشاءاللہ. ونشکرک ولا نکفرک ونخلأ ونترک من یفجرک. ماشاءاللہ. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى. وإليك میں کاف کو تھوڑا سا کھینچ دیا, شارٹ کر. اچھا. وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بہن سیدہ بہت پیارا پڑھا آپ نے الحمدللہ. جی ثنا سنائیے. جی ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. ماشاءاللہ بہن سیدہ, یقیناً آپ نے محنت کی اور یاد کی ہیں دونوں دعائیں قنوت بھی. اور اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. آمین آمین آمین. اللہ تبارک و تعالی مزید آپ کے لیے قرآن آسان فرمائے, آپ کی زبان پر جاری فرمائے. سب ٹھیک ہے, اللہ کا بڑا شکر الحمدللہ. دعائیں خیر میں یاد رکھنا. السلام علیکم. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ, کون شہزادے ہیں ہمارے ساتھ؟ عمر محمود برمنگم سے. عمر محمود برمنگم سے. آپ نے عمر محمود ہمیں فرسٹ ٹائم جوائن کیا؟ نہیں, آپ نے اس سے پہلے بھی ہمیں جوائن کیا تھا؟ بس ایک دفعہ. ایک دفعہ, ماشاء اللہ. تو آپ کیا سنانا چاہیں گے ہمیں؟ سورۃ الماعون. سورۃ الماعون. آپ نے پریکٹس کی ہے سورۃ الماعون کی؟ جی. چلیں پھر سنائیے, آج سنتے ہیں آپ سے عمر محمود جی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. عمر محمود آپ کی کیا ایج ہے؟ کیا عمر ہے آپ کی؟ 9 سال کا ہوں. 9 سال کے ہیں, ماشاء اللہ 9 سال کے ہیں. آپ بہت پیارے پڑھتے ہیں اور انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی آپ کو حافظ قرآن بنائے. آپ ماشاء اللہ بہت پیارا پڑھتے ہیں, آپ کے مخارج بہت اچھے ہیں, لیکن صرف اور صرف قواعد تجوید میں احکام میں تھوڑی سی آپ ڈنڈی مارتے ہیں. تو کوشش کریں آرام آرام سے پڑھنا شروع کریں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کے قواعد بھی انشاءاللہ تجوید کے کافی بہتر ہوں گے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. کوشش کریں آرام آرام سے تھوڑا سا پڑھنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ مخارج آپ کے بہت اچھے ہیں, تھوڑے سے احکام کے اوپر محنت کی ضرورت ہے انشاءاللہ. بہت شکریہ کال کرنے کا, جزاکم اللہ خیر. ماشاء اللہ بچے نے بہت پیارا پڑھا, اللہ نظر بس سے محفوظ فرمائے. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم, ہمارے ساتھ لائن پر ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر امیر النساء. جی ماشاء اللہ. سسٹر امیر النساء فرام لنڈن, یو آر اور پرماننٹ کالر. سسٹر امیر النساء, وی سورا وڈ یو لائک ٹو ریڈ؟ اینڈ ٹوڈے مائی نیفیو اینڈ مائی سون ریڈ فاسٹ, دین آئی ریڈ لاسٹ. اوکے اوکے انشاء اللہ العزیز. اوکے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حمید ہاؤ آر یو؟ الحمد لله. حميد في سورة would you like to read? سورة البينة. سورة البينة. How many آية? Four.
4, very good, mashallah. 1 till 4, okay? You can start, please. Okay. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة ما شاء الله رسول من الله يتلو صحفا مطهرة ما شاء الله فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة صدق الله العظيم Sadaqallahul Azeem. Hamid, before you told me, just only I'm reading 4 ayah. You read 5 ayah. This is not good, please. This is cheating. Please be careful. Thank you. Jazakumullahu khaira. Next call. Can my cousin read? Okay, inshallah. Okay. Assalamualaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, which surah would you like to read? I'd like to read surah Ad-Duha. Surah Ad-Duha now. Just only Surah Zilzal, Surah Al-Adiyat, Surah Al-Qari'ah, Surah Al-Takathur, any Surah, this side. Oh, In the last side. Can I do Surah Al-Qari'ah? Surah Al-Qari'ah, okay, you can start, please. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. Repeat this ayah, please. Sorry? Repeat this ayah. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما ما ثقلت موازينه. فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية ما شاء الله ما شاء الله what's your name? Iftikhar. Iftikhar, mashallah, your voice is alhamdulillah, is very good, alhamdulillah. But please, you can more practice tajweed, read with tajweed, with makharij properly, okay? Jazakumullah khair. My auntie is going to read. Inshallah, Al-Aziz, inshallah, Al-Aziz. Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alim Salam. Yes, Sister Amirun Nisa, which surah would you like to read? How is the iftikhar reading? Iftikhar is reading, mashallah, good voice is very good, alhamdulillah, very good talent. But his problem is he can't read with tajweed. Please focus on the same Hamid, same Hamid. His second time to read to you. Mashallah. The next time, inshallah. Inshallah, is very good. Inshallah. Before is Hamid, same problem. Hamid is going to just only reading with tune. Now he's reading, alhamdulillah, without tune and mashallah, with tajweed. Alhamdulillah. Yeah. Inshallah, Iftikhar is going better, inshallah. Yeah. Okay, sister, which surah would you like to read? Suratul Qari'ah. Suratul Qari'ah. Okay, you can start, please. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir الرحمن الرحيم القارية ما القارية وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإحن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة رادية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نارٌ حامية. ما شاء الله ما شاء الله صدق sister. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم ما شاء الله sister. Today is my one is okay. And just only problem is عين problem. Please you can عين pronounce it properly just only. Okay. And other alhamdulillah is very better. جزاكم الله خيرا. Next caller ko shamil karte hain. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Jee meri kaun behan? आयशा माशाल्लाह आयशा अमेरिका से जी आयशा काफी दिनों के बाद ज्वाइन किया आपने जी आपने काफी अरसे के बाद ज्वाइन किया जी मैं बहुत ट्राई करती मगर नहीं लगता फोन अल्लाह अकबर चलें अल्हम्दुलिल्लाह आज आपकी खुशकिस्मत अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ सुनाना जी बिल्कुल सुनाइए जी आयशा सुनाइए सूरतुल फातिहा अऊजु बिललाहि मिनश الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم ما شاء الله مالك يوم الدين ہاں مالکی میں جو کاف ہے اسے کھینچا ہے آپ نے تھوڑا سا شارٹ کریں اسے مالك يوم الدين ما شاء الله إياك نعبد وإياك نستعين اسی طریقے سے نعبد میں دال کو تھوڑا سا کھینچ دیا نعبد وإياك نستعين نعبد وإياك نستعين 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 ما شاء الله اهدنا الصراط المستقيم ما شاء الله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين آمين ما
ماشاءاللہ عائشہ جو آپ کے ساتھ کالرز تھے پر منٹ جو شروع کے, آج ان کی ماشاءاللہ 16 سورت کمپلیٹ ہو چکی ہیں. وہ 16 سورت ان کو تقریباً بائی ہارٹ یاد بھی ہو گئی ہیں اور تقریباً ان کی ادائیگی بھی کافی بہتر ہو گئی, لیکن آپ کی چھٹیاں کرنے کی وجہ سے آپ صرف اور صرف سورت الفاتحہ میں ابھی تک. کوشش کریں پر منٹ جوائن کریں تاکہ جو ہے آپ کی بقیہ صورتیں بھی درست ہوتی چلی جائیں, ٹھیک ہے جی. اور مجھے سورہ اخلاص کن ہو اللہ نیکسٹ ٹائم پڑھنا ہے انشاءاللہ العزیز, انشاءاللہ. تھوڑی سی اس میں لاسٹ میں بھی غلطیاں ہیں, دو تین آیات میرے خیال سے پہلے سورت الفاتحہ کی آخری تین آیات جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں تو انشاءاللہ پھر ہم اگلی سورت کی جانب بڑھیں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. آپ تیاری کیجیے گا سورت الاخلاص کی انشاءاللہ, کل موقع دیں گے آپ کو انشاءاللہ. بہت شکریہ کال کرنے کا, جزاکم اللہ خیر. ناظرین کرام الحمدللہ بڑی خوشی ہوئی ہمارے الحمدللہ والدین بچوں کو آج دینی تعلیم سے جہاں دنیاوی تعلیم سے آراستہ کر رہے تھے وہاں دینی تعلیم سے بھی آراستہ کر رہے ہیں, تو الحمدللہ ہمارے بچوں کے اندر بڑا ٹیلنٹ ہے کیونکہ یہ فوراً کاپی وائس کو جو ہے ٹون کو فوراً کاپی کر لیتے ہیں الحمدللہ. یہ کسی بھی شیخ کو سنتے ہیں, کسی بھی عرب کے قراء کو سنتے ہیں تو فوراً ماشاءاللہ کاپی کر لیتے ہیں, لیکن صرف اور صرف تھوڑی سی کمی تجوید کی ہے. تو انشاءاللہ العزیز اس پروگرام کے توسط سے انشاءاللہ بہتری آئے گی. حضرین کرام اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ, دعا میں شامل ہو جائیں. ہمارے ساتھ کافی ساتھیوں نے ہمیں درود شریف پیش کیا, تقریباً ہماری بہن مسز حسین نے 65,000 مرتبہ درود شریف پیش کیا, اسی طریقے سے چھوٹی خیر النساء انہوں نے مل کر 25,000 ایک مرتبہ, 15,000 دوسری مرتبہ, 10,000 مرتبہ درود شریف پیش کیا. اس کو بھی اس کی ملا کر انشاءاللہ اس کے توسط سے دعا کرتے ہیں. اور ہمارے بہت ہی ایک صوفی بزرگ برمنگھم کے اندر بڑے مشہور و معروف کیا نام ہے گھمگول شریف سے جن کا تعلق جناب صوفی محمد عبداللہ خان صاحب مرحوم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, ان کا انتقال ہوا, آج ان کا نماز جنازہ ہوا ظہر کی نماز کے بعد, ان کو بھی ان کے لیے بھی دعائیں سارے ثواب کرتے ہیں. تمام حضرات دعا کے میرے ساتھ شامل ہو جائیں. آمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم وصلی علی یا رحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام. جو کلمات طیبات, جو درود شریف جہاں جہاں سے جن بہن بھائیوں نے جو کچھ پڑھا یا رب العالمین, یہ ٹی وی کے اندر جو کچھ پڑھتے ہیں یہاں بیٹھ کر آن لائن میں, یا رب العالمین تمام کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما, تمام کا ثواب عقائد و جہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے قبول و منظور فرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے تمام مؤمنین مؤمنات مسلمین مسلمات تمام کی ارواح کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. بالخصوص جناب صوفی عبداللہ صاحب مرحوم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. یا رب العالمین ان کے تمام محبوبین, تمام متوسلین, تمام مریدین, تمام معتقدین تمام کو صبر جمیل عطا فرما. بالخصوص ان کے تمام خاندان اور تمام پاسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما. یا رب العالمین ہمارے جو بھی کالر جو بھی جہاں جہاں سے جوائن کرتے ہیں دعاؤں کے لیے کہتے ہیں, جو بھی پریشانیاں ہیں یا رب العالمین سب کو پریشانیوں سے چھٹکارا نصیب فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.